अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, आर्मी चीफ साहब जो है वो आपको पता है कि एक्शन में है और फ्रंट पे आके जो है वो लीड कर रहे हैं। और इस वक्त आर्मी चीफ साहब ने अमलन काम शुरू जो है वो कर दिया है। जो 10 नकात उन्होंने दिए थे, अब जो है वो बड़ी खबर ये है कि उन्होंने 2 अहम शख्सियत के ऊपर हाथ भी डाल दिया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जस्टिस उमर अताब बंदियाल ने भी बड़ा सरप्राइज जो है वो तैयार कर लिया है। रिटायरमेंट से पहले उन्होंने एक बड़ा अहम फैसला जो है वो देना है। इस हवाले से भी आपके सामने तफसीलात रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, एक बड़ी अहम खबर है, लंदन से है। नवाज शरीफ साहब की लंदन में एक अहम शख्सियत से खुफिया मुलाकात हुई है। उसके हवाले से भी आपको आगाह करना है कि उस मुलाकात में क्या जो है वो डिस्कशन हुई है। और बाकी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से आज 2 जगहों, मुख्तलिफ जगहों पे लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो समात हुई है। चौधरी परवेज़ इलाही साहब अटक जेल से जो है वो गायब हैं। इस वक्त कहाँ हैं, किन के पास हैं, ये समात के हवाले से भी आपको अपडेट करना है। लेकिन ख़बरों की तफसील में जाने से पहले आप तमाम भाइयों से, बहनों से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो ज़रूर यार लाइक कर दीजिएगा। और क्योंकि आपकी सपोर्ट से ही चैनल ने ग्रो करना है और आपकी सपोर्ट से ही, आपके फीडबैक से ही, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि मज़ीद चीज़ों को हम बेहतर कर सकें। नाज़रीन काम, सबसे पहले जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या समात हुई उनके हवाले से, और फिर लाहौर हाई कोर्ट में आपको पता है कि कल जो उनका केस सुन रहे थे जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब, उनका ट्रांसफ़र कर दिया गया मुल्तान बेंच में, जो लाहौर हाई कोर्ट का बेंच मुल्तान में है। तो कहा जा रहा था कि उनका जो केस है वो भी जो कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये भी एक बड़ा सरप्राइज़ है कि आज उनका केस लाहौर हाई कोर्ट में बड़े धड़ल्ले से सुना गया। तो नाज़रीन काम, दोनों जगहों के हवाले से मैं आपके सामने तफसीलात रख देता हूँ। सबसे पहले जो है वो समात हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की अदालत में। वहाँ पे केस की समात हुई तो पीटीआई के जो परवेज़ इलाही के जो वकील हैं, उन्होंने कहा कि परवेज़ इलाही 3 माह से जेल में है और कैसे क्योंकि उनको MPO 3 MPO के तहत जो है वो गिरफ्तार किया गया। और आपको पता है 3 MPO होता है जिससे अमनो अमान के जो है वो मामलात ख़राब होते हों। तो वो कह रहे हैं कि जो वो कैसे जो है वो हालात ख़राब कर सकते हैं। तो अदालत की हिदायत पर परवेज़ इलाही के वकील ने 3 MPO का ऑर्डर पढ़ा और कहा कि साबिक वज़ीर आला पंजाब ने 4 माह से कोई बयान नहीं दिया, इस्लामाबाद में उनके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं है। वकील ने कहा परवेज़ इलाही एंटी करप्शन के मुकदमे से डिस्चार्ज हो चुके हैं। नैब के मुकदमे में भी लाहौर हाई कोर्ट उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे चुका है। और अदालत ने इस्तफसार किया कि परवेज़ इलाही ने इस्लामाबाद में कोई हंगामा आराई, कोई जलसा जुलूस किया। तो वकील ने बताया कि परवेज़ इलाही ने कोई जलसा जुलूस, कोई हंगामा आराई जो है वो नहीं की। उन्होंने कहा कि शहरियार अफरीदी का जो केस है वो भी इसी किस्म का ऑर्डर पास करने पर DC इस्लामाबाद के खिलाफ जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है। और दूसरी जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सवाल किया कि परवेज़ इलाही को पहली बार कब गिरफ्तार किया गया, तो जिसके ऊपर वकील ने बताया अदालत को कि उनको 1 जून को गिरफ्तार किया गया। तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा परवेज़ इलाही 3 माह से ज़्यादा अरसे से हिरासत में है और अदालत ने DC इस्लामाबाद को मंगल के लिए नोटिस जारी करते हुए परवेज़ इलाही को आइंदा समात पर पेश होने की हिदायत दी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि परवेज़ इलाही आइंदा समात तक किसी किस्म का कोई बयान नहीं देंगे। और वाज़ेह रहे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने परवेज़ इलाही का 3 MPO के तहत नज़रबंदी का ऑर्डर जारी किया था, तो उसको नाज़रीन काम मुअत्तल कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। और उन्होंने कहा कि इसकी फौरी जो है वो रिहाई की जाए और उनको फौरी जो है वो परवेज़ इलाही साहब को जो है पेश किया जाए। दूसरी जानब जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उनके हवाले से हुई वो भी बड़ी दिलचस्प मामला है। अब यहाँ पे अमजद रफ़ीक की जगह जो है वो समात की जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ ने, और उन्होंने जो परवेज़ इलाही की बाजियाबी के हवाले से जो की, तो वहाँ पे आपको पता है कि अमजद रफ़ीक साहब ने ड्यूटी लगाई थी वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की। तो उसमें जो है वो सेशन जज जो है वो अटक जेल और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल अदालत में पेश हुए, ताम सेशन जज जो है वो परवेज़ इलाही को साथ ना लाए।
تو دوران سماعت عدالت نے سیشن جج سے پوچھا کل پرویز الہی کو 11 بجے اسلام آباد پولیس کے حوالے کیا گیا، آپ کب جیل میں پہنچے؟ اس پر سیشن جج نے کہا کہ دوپہر کے بعد جیل پہنچا، پرویز الہی جیل میں نہیں تھے۔ تو پرویز الہی کہاں پہ ہیں؟ پرویز الہی جناب سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ چیک اپ کے بعد پولیس لائن اسلام آباد منتقل کیا گیا۔ اس پر عدالت نے کہا کہ ان کو یعنی کہ اسلام آباد پولیس لائن جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا اٹک جیل سے پرویز الہی صاحب کو۔ تو انہوں نے کہا کہ سی پی او اور ڈی پی او کہاں ہیں، کیوں نہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی عمل میں لائی جائے، سپرنٹینڈنٹ جیل کدھر ہیں؟ تو ایڈیشنل ایڈوکیٹ نے بتایا کہ جیل سپرنٹینڈنٹ بعض وجوہات کی بنیاد پر جو ہے ان کو پیش نہیں ہو سکے، اور بعض عدالت نے سماعت جو 11 بجے آج ملتوی کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ اس کے بعد اس کی سماعت ہوئی، جس کے اوپر انہوں نے 11 بجے جب ملتوی کی تو انہوں نے کہا جو آئی جی اسلام آباد ہیں اور جو آئی جی اسلام آباد پولیس اور چیف کمشنر جو ہے ان کو طلب کیا۔ تو کیس کی دوبارہ سماعت جب ہوئی تو جسٹس مرزا وقاص نے کہا کمشنر اسلام آباد کو حکم دے رہا ہوں کہ وہ پرویز الہی کو پیش کرے، بادل النظر میں ریاست جو ہے وہ پرویز الہی کو پیش کرنے سے گریزہ ہے۔ ویسے بھی آئی جی اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کا معاملہ عدالت میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ تو چیف کمشنر اسلام آباد نے کہا کہ عدالت کے حکم کی تعمیل نہیں کی تو چیف کمشنر اور اسلام آباد پولیس پرویز الہی کو کل پیش کرے۔ تو کل جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ آئی جی اسلام آباد کو اور جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہے ان کو جو حکم دیا گیا ہے پرویز الہی کو کل پیش کریں، اور اس حوالے سے کل تک جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ یہ تو ناظرین کا پرویز الہی صاحب کے حوالے سے معاملہ تھا کہ برکیف آج جو کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کے کیس کے حوالے سے جو ہے وہ پیش رفت نہ ہو، لیکن ان کے کیس کے حوالے سے جو بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، جو چیف جسٹس عمر الطاف بندیال نے سرپرائز تیار کر کے رکھا ہے وہ یہ ہے کہ نیب ترامیم کے خلاف جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے درخواست پر آپ کو پتا ہے کہ 3 رکنی بینچ اس کی سماعت کر رہا تھا، اور آپ کو پتا ہے کہ چیف جسٹس عمر الطاف بندیال ایک سماعت کے اوپر تو رو ہی پڑے تھے، لٹرلی رو پڑے تھے کہ میں ریٹائرمنٹ سے پہلے جو ہے اس کیس کے اوپر فیصلہ دینا چاہتا ہوں، اور مجھے اس کیس میں یعنی کہ کوئی رکاوٹیں جو ہیں وہ نہ ڈالی جائیں سوری۔ تو آج اس کے اوپر جو ہے ناظرین کرام سماعت ہوئی، جو حارث صاحب ہیں جو وکیل ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے بھی دلائل مکمل کیے، اور اس کے بعد جو ہے دلائل مکمل ہونے کے بعد جو ہے وہ اٹارنی جنرل نہیں تھے لیکن ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے، انہوں نے کہا کہ ان کی جانب سے میں جواب جمع کروا دوں گا۔ تو آج دلائل مکمل ہو چکے ہیں، رپورٹس جمع کروائی جا چکی ہیں، گزارشات جمع کروائی جا چکی ہیں، تو آج جو ہے وہ اس حوالے سے نیب ترامیم کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ عدالت نے محفوظ کر لیا ہے۔ تو اس حوالے سے جو ریمارکس دیے جسٹس عمر الطاف بندیال نے، انہوں نے کہا کہ ماضی سے سبق سیکھتے ہوئے اب سو موٹو نہیں لیتے، میری ریٹائرمنٹ قریب ہے، لیکن ریٹائرمنٹ سے قبل جو ہے اب یہ جو فیصلہ محفوظ کیا نیب ترامیم کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ شارٹ اور سویٹ جو فیصلہ ہے وہ دیں گے۔ اب ریٹائرمنٹ سے پہلے جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ 16 ستمبر کو جو ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، 16 ستمبر ان کا آخری دن ہوگا، تو وہ جناب یہاں سے چلے جائیں گے۔ تو یہ اب ایک سرپرائز ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ مئی سے پہلے، انہوں نے ایک اندیا بھی دیا کہ مئی سے پہلے جن کے کیس ریورس ہوئے ہیں میری نظر میں ہے، اور وہ کن کو اس کا فائدہ پہنچا، آپ کو پتہ ہے کن کو فائدہ پہنچا۔ تو اس حوالے سے جو ہے اب دیکھیں کیا سرپرائز چیف جسٹس عمر الطاف بندیال اس فیصلے میں کیا فیصلہ دیتے اس حوالے سے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام جو عاصم منیر صاحب جو ایکشن میں، آپ کو پتا ہے کہ جو جنرل عاصم منیر صاحب ہیں انہوں نے 10 اہم نکات دیے، اس وقت کنٹرول انہوں نے سنبھال لیا ہے، اور میں تو اس کو کہتا ہوں کہ سیاسی مورچہ جنرل عاصم منیر صاحب نے سنبھال لیا ہے۔ تو انہوں نے جو ان کے 10 نکات ہیں، پہلے میں ویسے یاد دہانی کے لیے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، میں نے اپنے پہلے ولاگ میں بھی رکھا تھا کہ کن 10 نکات کے اوپر جنرل عاصم منیر جو ہے وہ اس وقت ایکٹیو ہیں۔ ایک تو یہ ہے کرپشن کرنے والوں کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ڈالر جمع کرنے والوں پر شدید کریک ڈاؤن متوقع ہے، اور اسی سلسلے میں بڑی جو کارروائی ہوئی ہے جس کی میں نے آپ کو خبر دینی ہے۔ ڈالر کی افغان سمگلنگ کا مکمل خاتمہ، نمبر 3۔ نمبر 4 ایرانی تیل کی سمگلنگ کا خاتمہ۔ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے کور کمانڈر کو بھی کہا تھا کہ 1 لیٹر بھی کراچی سے جو ہے وہ یہ تیل سمگل نہ ہو۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملک کو خسارہ کرنے والے اداروں سے سیاسی بھرتیوں کا خاتمہ، جو سیاسی بنیادوں سے فارشی ہیں ان کو بھی ختم کیا جائے گا۔ اس کے بعد عرب ممالک سے جلد از جلد بھاری انویسٹمنٹ لا کر ڈالر کی قیمت جو ہے وہ زمین بوس کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان میں مکمل سیاسی استحکام، نان فائلر معاشرت کا خاتمہ، غیر منافع بخش اداروں کی پرائیویزیشن، اور شرپسند عناصر سے آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا فیصلہ۔ اور یہ ناظرین کرام ان کا جو 10 نکات ہے۔ اس سلسلہ میں
جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ کامران خان صاحب بڑے ایکٹیو ہیں، اور کامران خان جو ہیں وہ آرمی چیف صاحب سے بڑی محبت کرتے ہیں، بڑا لو کرتے ہیں، تو وہ خبر دیتے ہیں. انہوں نے جو ہے وہ ایک خبر دی جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا سب سے پہلے تو انہوں نے یہ چیز واضح کی کہ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو مبارکباد پہنچے، ان کے عزائم کی قوت رنگ دکھا رہی ہے، ڈالر سے بازی کو بریک لگے ہیں. آج شام ڈالر اوپن مارکیٹ میں کریش کر گیا. گزشتہ جمعہ کی شام اوپن مارکیٹ میں ڈالر 335 رہے تک دھڑا دھڑ بک رہا تھا، لیکن آج شام 328 روپے کا ڈالر خریدنے والا کوئی نہیں. ایکسچینج کمپنی سمجھتی ہیں کل صبح اوپن مارکیٹ ڈالر کی جو گراوٹ ہے اس میں مزید نمایاں ہوگی انشاءاللہ. تو اس کے اوپر جو ہے وہ اب یہ جو درد رکھتے ہیں کامران خان صاحب وہ ہمارے اندر تو نہیں ہے. اب سنیے گا ذرا، آپ نے تھوڑا فیل کرنا ہے. وہ کہتے ہیں کل شام جیسا لگ رہا تھا ویسا ہی ہو رہا ہے. آج اس وقت اوپن مارکیٹ میں 324 روپے میں ڈالر خریدنے والا نہیں ہے. کریک ڈاؤن کا آغاز پشاور کی فارن ایکسچینج مارکیٹ سے میں ہوا ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب کی ہدایات کے اوپر یہ سارا کام ہو رہا ہے، اور جنرل عاصم منیر صاحب ایکٹیو ہیں، ایکشن میں ہیں. اگر ہوا کیا اصل خبر یہ ہے، انہوں نے کہا کہ وہاں جو ہے حوالہ ہنڈی کرنسی کاروبار کے 2 مگرمچھ کل رات سے غائب ہیں. اگر اسمگلنگ کے خلاف کارروائی شروع ہوئی تو انٹر بینک اوپن مارکیٹ فرق تیزی سے ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ناظرین کرام، 2 مگرمچھ غائب ہیں. 2 بڑے ڈالر سمگل کرنے والے لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ان کو فی الحال تو غائب ہیں، غائب کا ورڈ انہوں نے استعمال کیا ہے، اغوا کر لیا گیا ہے. اب یہ واللہ عالم، لیکن جنرل عاصم منیر صاحب اس وقت ایکشن میں ہیں. 2 شخصیات کو سمجھ لیں کہ انہوں نے سبق سکھا دیا ہے. تو ناظرین کرام، یہ اب تک کی اپڈیٹس، یہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.